چونگ پولیس ٹریننگ سینٹر میں خواتین کانسٹیبلز کی 10ویں پاسنگ پریڈ آؤٹ کا انعقاد. وزیر اعلیٰ پنجاب سردار عثمان بزدار کی بطور مہمان خصوصی تقریب میں شرکت. پریڈ میں شریک 424 خواتین پولیس اہلکاروں نے ٹریننگ مکمل کی. خواتین اہلکاروں نے پریڈ کے دوران تربیتی مہارتوں کا مظاہرہ کیا. تقریب سے خطاب کرتے ہوئے وزیر اعلیٰ پنجاب عثمان بزدار نے کہا کہ تحریک انصاف کی حکومت نے پہلی بار خواتین کو ڈی پی او تعینات کیا ہے. حکومت نے تمام شعبوں میں خواتین کو ملازمتیں بھی دی ہیں. حکومت پنجاب نے محکمہ پولیس سمیت تمام سرکاری اداروں میں خواتین کے لیے ملازمت اور ترقی کے لیے مساوی مواقع فراہم کرنے کی پالیسی پر عمل پیرا. پولیس میں لیڈیز کانسٹیبل نے پیشہ ورانہ مہارت کا مظاہرہ کر کے اپنا لوہا منوا لیا ہے کہ خواتین بھی کسی سے کم نہیں ہیں. وزیر اعلیٰ پنجاب کا کہنا تھا کہ خواتین اہلکاروں کے مثبت رویے سے پولیس نظام میں بہتری آئے گی. تقریب میں آئی جی پنجاب محمد طاہر نے شرکت نہیں کی.